السلام علیکم، وٹ اینڈ ہاؤ چینل کے ساتھ میں ہوں ثنا علی۔ امید کرتی ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کو ایک اسلامک انفارمیشن دوں گی، آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو ایک بہت ہی اچھا وظیفہ بتاؤں گی، ایک ایسا عمل بتاؤں گی جس سے آپ اپنی ہر مشکلات کو ختم کر سکتے ہیں، ان میں آسانیاں لا سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ اپنی حاجتوں کو پورا کروا سکتے ہیں اللہ تعالیٰ سے۔ سب سے پہلے تو میری آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی نیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تو میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ وظیفہ اس طرح سے ہے کہ آپ نے درود شریف کو بسم اللہ کے ساتھ 1000 مرتبہ پڑھنا ہے، مطلب آپ نے پہلے بسم اللہ پڑھنی ہے، پھر ایک بار درود پڑھنا ہے، اس طرح سے آپ نے پڑھنا ہے۔ اس کے بعد ان میں پہلا کلمہ کو بسم اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے اپنی دعا کرنی ہے، اور یہ عمل آپ نے 3 دن تک جاری رکھنا ہے۔ جب آپ اس وظیفے کو کر لیں گے، اپنے دل اور دماغ میں آپ نے اس طرح سے، مطلب دل و دماغ میں ایسا مقصد رکھنا ہے جس مقصد کے لیے آپ دعا کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کے ہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں، تو آپ نے دل و دماغ میں اس مقصد کو رکھ کے اور دل سے اس کے لیے دعا کرنی ہے، اور آپ نے جو بھی آپ درود شریف پڑھیں گے اور اس کو بسم اللہ کے ساتھ کلمہ طیبہ پڑھیں گے، آپ اس کو میک شور کر لے گا کہ یہ بالکل بھی ٹھیک ہو، اس میں کوئی غلطی نہ ہو، اور دل سے دعا کریں، انشاءاللہ آپ کی ہر دعا اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا۔ اور ایک بات بتا دوں، اگر آپ کوئی بھی وظیفہ کر رہے ہیں، کوئی بھی عمل کر رہے ہیں، کسی بھی دن کر رہے ہیں، چاہے وہ عورت ہے یا مرد ہے، کوئی بھی کر رہا ہے، تو آپ اپنی تمام گناہ چھوڑ دیں۔ اس کے علاوہ اپنی نماز کو قائم رکھیں، یہ دونوں چیزیں آپ وظیفے کے ساتھ رکھیں گے تو تب ہی کوئی وظیفہ آپ کی زندگی میں بہار لائے گا اور آپ کی زندگی پر اچھا اثر ڈالے گا۔ تو یہ تھے میرا آج کا وظیفہ، آج کی ایک انفارمیشن۔ اگر آپ مزید کوئی جاننا چاہتے ہوں تو آپ مجھے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، اگر آپ کو ویڈیو سمجھ نہ آئی ہو دوبارہ جاننا چاہتے ہوں تو وہ بھی آپ مجھے کمنٹس میں کہہ سکتے ہیں۔ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں یا بیل کا بٹن دبا دیں، اور اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو اس کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اب میری آنے والی ویڈیو کا کریں ویٹ، تب تک کے لیے دیں۔